الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الفار. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين والعاقبۃ للمتقین. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے وللہ الاسماء الحسنی فدعوہ بہا, صدق اللہ العظیم. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت پیارے پیارے نام ہیں, تو تم ان ناموں کے ذریعے اس کو پکارو. الحمدللہ اس پروگرام میں ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء الحسنی کا ذکر کرتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے مختلف اسماء کے خواص, ان کے معنی اور ان کے فوائد بیان کرتے ہیں. الحمدللہ آپ اس پروگرام میں کال کرتے ہیں اور ہم آپ کے کالز کو سن کے آپ کے مسائل کے حل کا جواب پیش کرتے ہیں. الحمدللہ اب تک کئی اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقدس اسماء کا ذکر کر چکے ہیں. آج انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک عظیم نام الخالق سے متعلق گفتگو کریں گے. الخالق اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک مشہور نام ہے اور قرآن مجید فرقان حمید میں تقریباً 5 مقامات پر یہ نام مبارک ذکر کیا گیا ہے اور اس کا معنی ہے پیدا کرنے والا. لیکن خالق کا اطلاق اس ذات پہ کیا جاتا ہے جو بغیر کسی سابقہ نمونے کے نئے انداز میں کسی مخلوق کو پیدا کرتا ہے, اور یہ تمام کائنات اللہ تبارک و تعالیٰ نے نئے انداز میں پیدا فرمائی, اس سے پہلے کائنات کا کوئی نمونہ نہیں تھا. تو یہ عظیم نام بہت برکتوں والا ہے, اس کی بہت اہمیت ہے اور بزرگان دین نے اس کے مختلف وظائف بیان کیے, اس کی فضیلتیں بیان کی. اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ اس کا دل نور ایمان سے بھر جائے, چہرے پر اس کے نور طاری ہو جائے, تو بزرگوں نے لکھا کہ صبح و شام اگر کوئی 1100 مرتبہ اس اسم کو پڑھو, 1100 دفعہ صبح, 1100 دفعہ شام, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے دل میں نیکی بھر دے گا, اس کو خیر کی توفیق عطا فرمائے گا اور اس کو بے پناہ ثواب اس کے نام اعمال میں لکھا جائے گا. اسی طرح بزرگان دین نے لکھا, چونکہ خالق کا تعلق پیدائش سے ہے تو وہ حضرات خاص طور پر جو اولاد کی پیدائش کے حوالے سے وظائف پوچھتے ہیں وہ اس حوالے سے توجہ کریں کہ اس اسم مبارک کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اولاد عطا فرماتا ہے, اولاد نرینہ عطا فرماتا ہے اور بہت ساری اس کی برکتیں حاصل ہوتی ہیں. تو بزرگ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس کو صالح اولاد پیدا ہو, نیک اولاد پیدا ہو, تو 11 جمعراتوں کو روزہ رکھے, یعنی ایک جمعرات کو روزہ رکھے, پھر اگلی جمعرات کو روزہ رکھے, اور روزہ رکھنے کے بعد پھر کسی جمعرات اور جمعے کی جو درمیانی شب آئے گی اس میں 4386 مرتبہ اس اسم کا ورد کریں, اور اول و آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں اور پانی پہ دم کر کے دونوں پی لیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نیک و صالح اولاد عطا فرماتا ہے. بہت آسان طریقہ ہے کہ 11 جمعراتوں کو روزہ رکھنا ہے, ہر جمعرات کو ایک ایک روزہ رکھیں, اور اس کے بعد جو ہے جمعہ اور جمعرات کی جو درمیانی شب ہے اس میں جو ہے یہ اسم مبارک 4386 مرتبہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے دونوں میاں بھی پی لیں. انشاءاللہ تبارک تعالیٰ مزید اس کے حوالے سے گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ ایک کالر دیکھتے ہیں, کون ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہلو جی, فرمائیے. ہلو ہلو جی, فرمائیے میری بہن. جی میں نے, میرے بہن آپ اپنے ٹیلی ویژن کا والیوم بند کر دیں تو آپ میری بات کو سن سکیں گی اور جواب بھی دے سکیں گی. ڈائریکٹ فون پہ گفتگو کریں. میرا خیال آپ کی کال ڈراپ ہو گئی ہے. تو ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسم الخالق کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں. تو یہ خالق کا عدد 731 ہے علم ابجد کے اعتبار سے, اور یہ اسماء جلالیہ میں شمار کیا گیا ہے. تو اولاد کی پیدائش کے حوالے سے میں نے ایک وظیفہ بیان کیا. اسی طرح ایک مرض 18 ہوتا ہے جس کی وجہ سے خواتین کو اولاد پیدا نہیں ہوتی, یا حمل ضائع ہو جاتا ہے, یا بچے پیدا ہونے کے بعد مر جاتے ہیں,
بہت سارے معاملات ہیں تو اس کے لیے بھی اس کا علاج ہے انشاءاللہ ہم بیان کریں گے. پہلے کالر کو دیکھتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرے شوہر کا مسئلہ ہے کہ وہ نا 15-16 برس ہو گئے لیکن ان کو پروموشن نہیں ملی. ای ڈی آر صحیح ہوتی ہے پھر پتہ نہیں بیچ میں کیا ہوتا ہے کہ ای ڈی آر میں جو نا وہ ویری گڈ کے بجائے گڈ کر لیتے ہیں یا کبھی نیچے کر لیتے ہیں, لیکن پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے کہ جو کوئی نہ وہ ان کو پروموشن نہیں مل رہی نہ وہ آگے بڑھ رہا ہے, ترقی نہیں ہوتی وہ نوکری میں. چلے انشاءاللہ میری بہن میں آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں. ہاں ایک اور کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی مفتی صاحب. جی بہن. جی بہن فرمائیے. جی ایک تو میرا میاں گھر میں بہت لڑائی کرتا ہے, کوئی بات میری نہیں مانتا اور بچہ بہت ضد کرتا ہے. میاں اتنی لڑائی کرتا ہے صبح نہ ہو تو شام کو تو ضرور ہوتی ہے, کوئی بات نہیں مانتا. ٹھیک ہے میرے بہن انشاءاللہ میں آپ کو. بچہ ضد کرتا ہے تو ہمارے پاس جو پہلے کالر تھے انہوں نے اپنے میاں کے پروموشن کے حوالے سے بات کی. تو دیکھیں آج میں جس اسم مبارک کے بارے میں گفتگو کر رہا ہوں اس کے بارے میں بزرگوں نے فرمایا جو چاہتا ہے کہ اس کو ہر کام میں کامیابی حاصل ہو جائے تو اس کے لیے کہ فجر کے بعد بکثرت پڑھے. تو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ جب فجر کے بعد اس کو بکثرت پڑھے گا تو اللہ تبارک تعالیٰ ہر کام میں اس کو کامیابی عطا فرمائے گا, بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ اس میں غیر معمولی صلاحیتیں پیدا فرما دیتا ہے. ایک تو یہ یا خالقو یا خالقو کا ورد کریں فجر کے بعد, اور چاہیں تو عشاء کے بعد 180 مرتبہ فسا یکفی کہم اللہ پروموشن کی نیت سے پڑھیں. یہ فسا یکفی کہم اللہ وہ السمیع العلیم سورہ بقرہ کی آیت نمبر 137 کا آخری حصہ ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے برکت عطا فرمائے گا. پھر بہن نے کوشچن کیا کہ میاں لڑائی کرتا ہے اور بچہ ضد کرتا ہے, لیکن اس سوال کے جواب سے پہلے ہم کالرز کو دیکھتے ہیں کون ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. مفتی صاحب کیا ہے میرے بھائی, اگر کچھ زور سے بولیں گے تو مجھے آپ کی آواز صاف آئے گی. وعلیکم السلام مفتی صاحب, میں وارث بول رہا ہوں. جی بولیے فرمائیے. مفتی صاحب میں نا ٹیلر کی دکان ہے, دونوں بھائی ہیں وارث کے تارک فروغ. نہیں میرے بھائی میں آپ کی سمجھ نہیں پا رہا آپ کیا کہہ رہے ہیں. کنٹرول روم اگر میری مدد کریں اس حوالے سے. مفتی صاحب میں وارث بول رہا ہوں, وارث فروغ کی. جی جی ہاں جی. وارث علی نام ہے میرا. ٹیلر کی دکان ہے, کاروبار اتنا پریشانی رہتی ہے, چلتا نہیں ہے, کس ٹائم چل پہ کس ٹائم رک جانا. اچھا جی کاروبار میں پریشانی رہتی ہے. چلیں میں انشاءاللہ اس کا جواب دیتا ہوں. تو ایک اور کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی السلام علیکم. جی بہن فرمائیے. وعلیکم السلام. جی مولوی صاحب میں نا نماز پڑھتے ہوئے نا بار بار بھول جاتی ہوں. ابھی چار رکعتیں پڑھتی ہوں تو ایسے لگتا ہے جیسے میں نے چار پڑھی نہیں ہے, میں بھول گئی ہوں. جی تو ایک تو یہ میرا مسئلہ ہے. دوسرا مسئلہ میرا یہ ہے کہ میری بیٹی ہے, شادی شدہ ہے, تین بچے ہیں اس کے, تو وہ نا بیمار رہنے لگ گئی ہے, بہت بیمار رہتی ہے, اس کے لیے کچھ بتا دیں. بیٹی بیمار رہتی ہے. چلیں میرے بہن انشاءاللہ میں آپ کا جواب دیتا ہوں. تو دیکھیں ایک بہن نے اس سے پہلے کوشچن کیا تھا کہ ان کے میاں لڑائی کرتے ہیں اور بچہ بہت ضد کرتا ہے, تو دونوں کے لیے ایک جامع وظیفہ میں عرض کر دیتا ہوں کہ چونکہ آج ہم جس اسم مبارک الخالق کے بارے میں بات کر رہے ہیں یا خالقو کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو اس اسم کی برکتوں میں سے ایک برکت یہ بھی ہے کہ یہ گھر میں امن و امان سکون کو پیدا کرتا ہے, اور بلکہ جو کوئی بھی اس اسم کا ورد کرتا اس میں بڑی برکتیں انشاءاللہ میں آپ کو عرض کروں گا. بہرحال ضدی بچوں کے لیے لڑنے والوں کے لیے 1000 مرتبہ اس کو پانی پہ دم کیا جائے پڑھ کر اور وہ پانی ان کو پلا دیا جائے. چند دن باقاعدگی کے ساتھ اس عمل کو کیا جائے تو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ میاں کے لڑنے کی عادت ختم ہو جائے گی اور بچے کی ضد ختم ہو کر وہ اطاعت و فرما برداری کرنے لگے گا. لیکن اس بات کا ضرور خیال رکھا جائے کہ ہمیں بھی اپنے رب کا فرما بردار بننا چاہیے. اگر اس نے ہمیں نماز کا حکم دیا, دینی باتوں پہ عمل کرنے کا حکم دیا, تو ہم جب اپنے رب کی اطاعت کریں گے تو ساری مخلوق ہماری اطاعت کرنے لگ جائے گی. تو اس وظیفے کے ساتھ ساتھ اپنے فرائض کی پابندی رکھیے, اللہ تعالیٰ خصوصی فضل فرمائے گا, کرم فرمائے گا. وارث علی صاحب نے کویت سے کوشچن کیا تھا کہ کاروبار میں پریشانی رہتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے کاروبار میں برکت عطا فرمائے.
وہ چاہیں تو عشاء کے بعد اِنَّا عَطَيْنَا الْكَوْثَر پوری صورت مبارکہ 111 مرتبہ پڑھیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ خیر کثیر بھی عطا فرماتا ہے اس سورہ مبارکہ کی برکت سے. اور اگر کسی جانب سے شرارت ہے دشمنوں کی جانب سے تو انشاءاللہ اس کا بھی اس سورہ مبارکہ میں شافی حل ہے کہ اِنَّا شَانِي كَهُوَ الْأَبْتَر آپ کا دشمن ہی نسل کٹا رہے گا. تو بہت برکتیں ہوتی ہیں ان صورتوں میں, یہ دیکھنے میں بہت چھوٹی ہیں ظاہر میں حجم میں لیکن ان کی برکتیں بہت زیادہ ہیں. تو بہن نے کہا کہ نماز پڑھتے ہوئے بھول جاتی ہیں, تو دیکھیں نماز بھولنے کی عادت اگر کسی انسان کو ہو تو یا مبدیو یا خالقو, یہ اللہ کے دو اسما ہیں. 300 دفعہ صبح پڑھیں, 300 دفعہ شام پڑھیں, انشاءاللہ تعالی حافظہ مضبوط ہو جائے گا. اگلے سوال کا جواب دینے سے پہلے کالر کو دیکھتے ہیں, ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. شاید یہ کالر ہمارے ساتھ ڈراپ ہو گئے ہیں. تو انہی بہن نے کوشچن کیا تھا کہ ان کی بیٹی بیمار رہتی ہے, تو دیکھیں بیماری کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں, تو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اس حوالے سے میں عرض کرتا ہوں. لیکن ابھی ہمیں ایک بریک پہ جانا, بریک سے آگے پھر آپ سے دوبارہ ملیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر حاضر خدمت ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اسماء الحسنیٰ اور میں ہوں آپ کا میزبان محمد ابوبکر صدیق القادر الشاذلی. انشاءاللہ تعالی ہمارے پاس آئے ہوئے جو کوشچنز ان کے جواب دیں گے, مگر ایک کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی سر. جی فرمائیے. میں نے کہا میرے دوست ہیں وہ نہ نماز پڑھ سکتے ہیں, ان میں کچھ چیز ہے ہوائی چیز ہے تو وہ نماز نہیں پڑھنے دیتی ہے ان کو, تو وہ نہ سب پیروں سے پتہ کروایا ہے, کوئی مسئلے کا حل نہیں کرا. ہم نے اے آر وائی کیو ٹی وی سے آپ کا پروگرام دیکھا تھا اسماء الحسنیٰ. جی جی. تو وہ اس کا کوئی حل بتا رہے ہیں, کیسے مسئلہ حل ہوگا اس کا؟ ہاں میرے بھائی پروگرام دیکھتے رہے, میں بھی آپ کو اس مسئلے کا حل بیان کرتا ہوں. کوئی ہوائی چیز آپ بتا رہے ہیں جو نماز نہیں پڑھنے دیتی ہے. تو چلیں, ایک تو بہن نے کہا تھا کہ ان کی بیٹی بیمار رہتی ہے, تو بیٹی کی بیماری کے حوالے سے دیکھیں حضرت خواجہ خاجغان غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ عاشق الہ, انہوں نے ایک عظیم وظیفہ ہمیں عطا فرمایا اور آپ کے ملفوظات میں یہ وظیفہ موجود ہے. آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر سورہ فاتحہ کو بسم اللہ کی میم کے ساتھ ملا کے پڑھا جائے, یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین, تو اس کو 41 مرتبہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے مریض کو پلایا جائے تو موت کے سوا ہر بیماری کا علاج ہے. اگر کسی کوئی موت اسی بیماری میں آنی ہے تو شاید اس کو شفا نہ ہو, لیکن ویسے اس کے علاوہ جو بھی بیماری ہوگی تو انشاءاللہ تعالی اس سے شفا حاصل ہو جاتی ہے. تو حضرت خواجہ خواجگان غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی ویسے بے شمار برکتیں ہیں, ان کے فیوز سے پوری دنیا جگمگا رہی ہے. ان کے فیوز کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ اس وظیفے پہ عمل کیجیے, انشاءاللہ آپ کی بچی کی بیماریاں دور ہو جائیں گی. تو ہمارے ساتھ کالر دیکھتے ہیں کون ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. جی فرمائیے. عبد المالک. ہاں عبد المالک نام ہے. انت عبد المالک ماذا تريد ان تقول؟ جی انت ہمارا تھوڑا بی بی اس کا دماغ صحیح نہیں ہے, جھگڑا زیادہ کرتا ہے. اوکے انشاءاللہ. میں نے تتکلم. جی میں نائنا تتکلم. کہاں سے بات کر رہا ہوں؟ چلو ٹھیک ہے انشاءاللہ. آپ کی وائف جھگڑے کرتی ہیں, چلے انشاءاللہ میں دیکھتا ہوں آپ کو. ایک اور کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. چلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. تو دیکھیں بھائی نے پوچھا تھا کہ ان کے دوست پہ کوئی ہوائی چیز ہے جو ان کو نماز نہیں پڑھنے دیتی. واقعی یہ پریکٹیکلی ایسی بات دیکھنے میں آئی ہے کہ بعض حضرات جیسے ہی کوئی نیک کام کی طرف جاتے ہیں ان کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے اور شدید بیمار ہو جاتے ہیں, یا وہ نماز وغیرہ میں کھڑے بھی ہو جائیں تو تب بھی ان کو یہ پریشانی ہو جاتی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فضل فرمائے, کرم فرمائے ان پر. اس کا بہترین علاج تو یہ ہے کہ سورہ جن عشاء کے بعد 7 مرتبہ پڑی جائے, پانی پہ دم کر کے وہ پی لیں. اگر خود نہیں کر سکتے یہ کام تو کسی اور سے کہہ دیں, وہ ان کے لیے سورہ جن پڑھ کے پانی پہ دم کر کے ان کو دے دیں اور 21 دن اس کو کنٹینیو رکھیں. تو جو بھی چیز ہے, ہوائی ہو یا فضائی ہو یا زمینی ہو یا بری ہو یا بحری ہو, انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وہ منحوس چیز اس کو چھوڑ دے گی اور یہ اپنی عبادت کر سکیں گے. ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. مفتی صاحب مجھے ایک سوال کرنا تھا کہ میری امی جو ہے وہ 13 سال سے فالج کی مریض ہیں,
चल भी नहीं सकती, बैठता ही है। जी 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 तो बिल्कुल वो दूसरों की वो मसल मोहताज किया उन्हें, प्लीज कोई ऐसा वजीफा बताएं कि थोड़ी सी उनमें मूवमेंट आ जाए या कुछ ऐसा हो कि वो इनकी ये मुश्किल आसान हो जाए। अल्लाह ताला उनको शिफा दे, करम फरमाए, फजल फरमाए इंशाल्लाह तबारक ताला। मैं अर्ज करता हूँ मेरे बहन, तो एक और कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी जी फरमाइए। सर मैं ये बोल रहा हूँ कारी साहब कि हमारे 1.5 साल हो गया शादी को, अभी तक औलाद नहीं हुई, टेस्ट वगैरह सब करवा लिए, सब क्लियर है। अच्छा अच्छा जी। चले मेरे भाई, शादी को 1.5 साल हो गया है। देखें अभी मैं ये आपके कॉल से पहले ही मैंने पिछले वक्त में गुफ्तगू की थी कि जो कोई औलाद चाहता है तो 11 जुमेरातों को वो रोज़ा रखे, और जुमेरात और जुम्मे के दरमियानी शब में ये अल्लाह ताला का इस्म या खालिकु 4386 मरतबा पड़े और पानी पर दम कर लें, और आधा पानी जो है वो दोनों दोनों मियाँ बीवी पी लें, और अव्वल आखिर जो है दुरूद पाक पढ़ लें, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह तबारक व तआला औलाद नरीन अता फरमाएगा और इस वजीफे पे अमल करें। इसके अलावा इसका एक और भी वजीफ़ा इंशाअल्लाह वो मैं अर्ज़ करूँगा, तो और भी इंशाअल्लाह तबारक व तआला जैसे मैंने अर्ज़ किया इसके वजाइफ हैं। एक हमारे साथ कॉलर, हम देखते हैं कौन है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम जी। जनाब मोहम्मद वहीद अब्बासी बात कर रहा हूँ। जी जी इस्लामाबाद से। जी दरअसल बात यह है कि मैं 10 साल से नौकरी कर रहा हूँ, मैं तकरीबन हो गया, मुझे काफ़ी अच्छा हो गया, तो मैं और भी जॉब पे लेकिन पक्की नहीं हो रही, बहुत अर्सा से जो है मैं जॉब कर रहा हूँ। अच्छा अच्छा जी जी पक्की नहीं हो रही है। चले इंशाल्लाह ताला मैं आपको बताता हूँ पक्की नहीं हो रही है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे अपने बेटे के लिए वजीफा पूछना है, उसके एग्जाम चल रहे हैं, हर एग्जाम में जब भी बहुत मेहनत करता है लेकिन फेल हो जाता है या जीपी सही नहीं आती, अभी इनके एग्जाम चल रहे हैं, तो मैं दुआ करेगा अल्लाह ताला उनको जो है ना अच्छी रिजल्ट इसकी मिले और पढ़ाई में शौक हो बहुत। ठीक ठीक ठीक, पढ़ाई का शौक हो और कामयाबी हो जाए इसको। चलो इंशाल्लाह मेरी बहन मैं आपको जवाब देता हूँ। हमारे साथ एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हेलो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम जी। ये भाई मैंने आपसे रिश्ते के बारे में पूछना, रिश्ता नहीं हो रहा। अच्छा रिश्ता नहीं हो रहा जी। चले मेरी बहन इंशाल्लाह तबारक तआला मैं आपको भी जवाब देता हूँ। तो एक बहन ने कहा, एक भाई ने कहा था अब्दुल मालिक ने कि उनकी बीवी बहुत झगड़े करती है, तो अल्लाह तबारक तआला इनके झगड़ों को दूर करें और आपस में मोहब्बत पैदा फरमाएँ। अगर ये सूरह बकरा की आयत नंबर 165 को अगर पढ़ें और पानी पर दम करके अपनी अहलिया को पिलाएँ, 11 दफ़ा पढ़ के रोज़ाना पानी पर दम करके अहलिया को पिलाएँ, तो इंशाल्लाह दोनों में मोहब्बत पैदा हो जाएगी और आपस के झगड़े भी कम हो जाएंगे। फिर उन्होंने कहा कि मेरे अम्मी को फालिज है, फालिज के मरीज़ा हैं, उनको अल्लाह ताला कुछ करम फरमा दे, कुछ फजल फरमा दे। देखें सूरह यासिन शरीफ शिफा है, अगर सिर्फ सूरह यासिन शरीफ ही को एक नशिस्त में 11 दफ़ा पढ़ के पानी पर दम करें और इस नीयत से करें और तेल पर भी दम कर लें कि अल्लाह तबारक व तआला इनकी वालिदा को शिफा अता फरमा दे, तो इंशाल्लाह यासीन शरीफ की बरकत से बीमारियां दूर हो जाती हैं, और वो तेल की इनको जिस्म पे मालिश भी करें तो इंशाल्लाह जल्दी फ़ायदा होगा। वैसे सूरत तकासुर है, सूरत तकासुर भी अगर लिख के कागज़ पे धो के पिलाई जाए तो इंशाल्लाह तबारक तआला इस मर्ज़ में फ़ायदा होता है। फिर एक भाई ने कहा कि मोहम्मद वहीद अब्बासी ने कि 10 साल से नौकरी कर रहा हूँ मगर पक्की नहीं हो रही है, तो अभी मैंने या खालिकों के हवाले से एक वजीफ़ा बयान किया था कि इंसान की हर मुराद पूरी हो जाए उस, तो उसके लिए कि फजर के बाद इस इस्म की कसरत की जाए, या ये कि कोई काम रुका हुआ जिस तरह की इनकी नौकरी प्रमोशन नहीं हो रही है, पक्की नहीं हो रही है, तो उसका तरीका ये भी है कि जोहर के बाद 700 मरतबा या खालिकु या खालिकु या खालिकु पढ़ने की आदत डालें, और पढ़ने के बाद अल्लाह ताला के बारगाह में दुआ करें तो अल्लाह तबारक व तआला इंशाअल्लाह ताला इनके रुके काम को जारी कर देगा और उनकी नौकरी पक्की हो जाएगी। बहन ने कहा कि उनके बेटा इम्तहान में फ़ेल हो जाता है, उसके नंबर अच्छे नहीं आते, पढ़ाई का उसको शौक हो, कोई वजीफ़ा बताइए। तो देखें बच्चा अगर ख़ुद ये वजीफ़ा करे तो सबसे बेहतर है, और वो बहुत ज़बरदस्त है, या लतीफ़ या अल्लाह, या लतीफ़ या अल्लाह इस वजीफ़े को करें, और हर नमाज के बाद रब ज़िदनी इल्मा ये दुआ पढ़े, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कुरान मजीद में उसको बयान किया गया है, अल्लाहुम्मा रब ज़िदनी इल्मा, तो इंशाअल्लाह ताला इम्तहान में कामयाब भी होंगे
پڑھائی میں بھی دل لگے گا اور علم میں بھی اضافہ ہوگا. ہمارے ساتھ کالر ہے, دیکھتے ہیں کون ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جناب فرمائیے. جی میرا نام محمد رضا جعفر ہے جی. جی جی. میرے بیٹے کا نام ہے بلاج علی خان. جی جی. اور بیٹی ہے بلیا خان جی. جی. اچھا اب یہ ہے جناب کہ 10 سال ہو گئے ان کی والدہ فوت ہو گئی ہوئی ہے. جی جی. گھر کا نظام بالکل, مجھے نوکری نہیں مل رہی, بچہ جو ہے وہ سوسائٹی پوری میں پڑ گیا ہے, ان کے رشتے بھی نہیں آ رہے, خاندان والے سارے چھوڑ گئے, تو کوئی بتائیں جناب پڑھنے کے لیے. دیکھیں پڑھنے کے لیے سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اپنی نماز وغیرہ کی پابندی کریں. میں وہ نماز میں پڑھ رہا ہوں جناب. اور بچوں کو بھی پڑھائیں نماز. ٹھیک ہے. ان کو عادت ڈلوائیں, کسی دنیاوی بات پہ غصہ کرنے کے بجائے نماز پہ غصہ کریں تو ان شاء اللہ تعالیٰ ان کو عادت پڑ جائے گی. پھر دوسری بات یہ ہے کہ آپ سورہ فلق پڑھیں عشاء کے بعد 111 مرتبہ, تو انشاءاللہ تبارک. سورہ فلق. اچھا جی, عشاء کے بعد. ہاں عشاء کے بعد 111 مرتبہ پڑھیں, انشاءاللہ آپ کے سارے کام بننا شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جناب. ٹھیک ہے. ایک بہن نے کہا تھا کہ ان کا رشتہ, ایک اور کالر پر ہم دیکھ لیتے ہیں ان کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہیلو. ہیلو السلام علیکم. جی جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی ڈاکٹر صاحب, میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں کہ میرے گھر میں میری والدہ اور بیوی کی آپس میں سہمتی نہیں ہے, تو والدہ نے پہلے بھی اور دوسری دفعہ بھی پھر بیوی سے ہاتھ کھایا, تو اس بارے میں آپ سے بات کرنے کو ویفا پائیں گیا گھر کے حالات اچھے ہوئے. ٹھیک ہے بھائی, انشاءاللہ میں عرض کرتا ہوں. بیوی نے بیوی پہ ہاتھ اٹھایا. چلے ایک اور کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی جی. بچے آپس میں لڑتے رہتے ہیں, سلوک نہیں ہے, محبت نہیں ہے. جی ایک یہ بتا دیں. اس کے علاوہ میری وائف کو شوگر کا مسئلہ بنا, وہ ٹائیفائڈ بخار کا بھی ہے. شوگر بھی ہے. ہاں چلے انشاءاللہ تبارک تعالیٰ میں آپ کے سوالات کے جوابات دوں گا مگر ایک مختصر بریک کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام اسماء الحسنیٰ اور میں ہوں آپ کا میزبان محمد ابوبکر صدیق القادری الشاذلی. ہمارے ساتھ وقفے میں کالرس تھے, دیکھتے ہیں کون ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جناب فرمائیے. میری بچی ہے 11 سال کی, بہت روتی ہے, بہت ضد کرتی ہے ہر چیز کے لیے. صبح اٹھنے کے ساتھ رونا چالو ہوتا ہے کہ مجھے دیر سے کیوں اٹھایا, حالانکہ وہ اسکول جانے کے لیے آدھا گھنٹہ پہلے تیار ہوتی ہے. جی لیکن پھر بھی وہ روتی رہتی ہے ہر بار. جی ضد کرتی ہے. اور اپنے بھائی کے ساتھ بھی, چھوٹے بھائی کے ساتھ جھگڑتی رہتی ہے. اچھا اچھا اچھا. چلے بھائی انشاءاللہ میں آپ کو جواب دیتا ہوں. ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جناب فرمائیے. جی سر جی, میں آپ کس بات کر رہا ہوں؟ کراچی سے بات کر رہا ہوں. تقریباً مجھے 4 سال ہو گئے ہیں جو ہے جسمانی تکلیف ہوتا ہے, میں ایسے محسوس ہے جسم میں کوئی ایسے گھوم رہا ہے, رات کو نیند بھی نہیں آتا ہے, نماز پڑھتا ہوں نماز میں بھی جاتا ہوں ادھر بھی تکلیف ہوتا ہے. تقریباً 4 سال ہو گئے جو ہے جسم میں ایسے لگا ہے کہ کچھ جسم ہے کچھ گھوم رہا ہے, میں تکلیف بہت ہوتی ہے, نماز میں بھی جاتا ہوں تکلیف ہوتا ہے جو ہے. اچھا اچھا اچھا. چلو میں انشاءاللہ آپ کو جواب دیتا ہوں. میں نماز میں بھی تکلیف ہوتی ہے انشاءاللہ آپ کو انشاءاللہ میں جواب پیش کرتا ہوں. اب ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی وعلیکم السلام میری بہن, فرمائیے. وہ مفتی صاحب سے بات کرنی تھی کہ گھر میں اگر کوئی پریشانی کریے تو ٹینشن ہو تو اس کے لیے کوئی پلیز وظیفہ بتا دے مجھے. چلیں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ میں ٹینشن کے لیے وظیفہ عرض کرتا ہوں. ایک اور کالر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہیلو. جی فرمائیے. نہیں آپ کی آواز نہیں آ رہی. ہیلو. ہیلو جی فرمائیے. چلے میرے بہن آپ کی کال ڈراپ کرنی پڑے گی کیونکہ کوئی ایک اور کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہیلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے؟ ہاں میری بہن اللہ کا کرم ہے, فرمائیے کیا پوچھنا چاہتی ہیں آپ. بھائی میں ادھر مسقط میں آئی ہوں, میرا 6 سال ہو گئی کہ میں مسقط میں آئی ہوں, لیکن بہت پریشانی ہے. میں آپ کا ٹی وی دیکھتی رہتی ہوں, آپ کے پروگرام میں دیکھتی رہتی ہوں, لیکن میرا جو ہے نا کال نہیں مل رہی تھی, الحمدللہ آج مل گیا, کال ہو گئی ہے نا, بات ہو گئی.
और बहुत तकलीफ है। अभी इधर बच्चे भी हैं और मैं भी उधर का किराए भी नहीं दे सकती, बहुत मुश्किल है, बहुत परेशानी है। जब से मैं ओमान में आई हूँ तो ना तो कारोबार ठीक तरह से चलता है, चलता भी है तो कोई पैसे देते ही नहीं, उधार पे काम होता है। मेरा हस्बैंड जो है ना वो इलेक्ट्रिशियन का काम करता है। ठीक ठीक ठीक, तो बहुत परेशान। चले मेरे बहन, मैं आपको जवाब पेश करता हूँ। हमारे साथ एक और कॉलर है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम मेरी बहन, फरमाइए जी। मौलवी साहब, मैं जो है ना वो हैदराबाद से बात कर रही हूँ जी। जी, मेरी अम्मी जो है ना वो बड़ी परेशान रहती है। मेरा भाई जो है ना वो लड़की के चक्कर में। हाँ नहीं, मुझे आपकी आवाज़ समझ में नहीं आया, आपने क्या फरमाया। बहरहाल हम देखते हैं, हमारे साथ कुछ काफ़ी कॉलर्स हैं जिन्होंने काफ़ी सवालात किए हैं, उनके जवाबात मैं इंशाल्लाह पेश करता हूं। एक तो बहन ने कहा था उनका रिश्ता नहीं हो रहा, तो देखें रिश्ता ना होने के बहुत सारे वजूहात हैं। दो वजीफ़े में देता हूं इंशाल्लाह तबारक तआला जो हर तरह की वजूहात को कवर कर लेंगे। एक तो या हक़ या मुमीतू, डेली 1000 टाइम 1000 मरतबा इसको पढ़ें तो इंशाल्लाह कोई भी रुकावट हुई ज़ाहिर या बातनी ये इस वजीफ़े की बरकत से दूर हो जाएगी। और फिर सूरह यासिन की आयत नंबर 36 से उसको रोज़ाना 41 मरतबा पढ़ें। आयत नंबर 36 को सूरह यासिन की, सुबहानल्लज़ी खलक़ल अज़वाज, इस आयत तैयबा को ईशा के बाद बाकायदगी के साथ 41 मरतबा रोज़ाना पढ़े, उसमें कोई नागा ना हो तो इंशाल्लाह बहुत जल्द काम हो जाएगा। तो इसी तरह बहन ने रिश्ते का पूछा। फिर एक साहब ने कहा कि उनकी वालिदा उनकी बीवी की नहीं बनती है, तो उनकी माँ ने उनकी बीवी पर हाथ भी उठाया। देखिए, हम इस किस्म के अमल की हौसला अफजाई नहीं करेंगे। किसी भी खातून के लिए जायज़ नहीं है कि अपने बहू पे हाथ उठाए, क्योंकि आज वो दूसरे की बेटी पे हाथ उठाती हैं, लेकिन कल को जब इनकी बेटी ससुराल जाती है और वहाँ पर उन पर कोई हाथ उठा लेता है तो फिर इन्हें बहुत परेशानी होती है। तो खुदा रहा इस किस्म की हरकतें ना करें और अपने जज्बात को कंट्रोल करें, दूसरों की बच्चियों को अपनी बच्ची समझें। अगर उनमें कोई ख़राबी है, कोताही है, तो उनको बैठ के समझाएँ। बहरहाल इनके लिए वजीफ़ा यही है कि या खालिकु, ये अपने घर पे कसरत से पढ़ें, अपनी वाइफ से भी कहें तो इंशाल्लाह इसके पढ़ने की बरकत से घर का माहौल बहुत अच्छा हो जाएगा और सुकून पैदा हो जाएगा। और हो सके तो पढ़ के पानी पे दम कर दें और घर वालों को पिलाएं सबको। फिर उन्होंने कहा बच्चे आपस में लड़ते हैं तो उसके लिए भी या खालिकु का बेहतरीन वजीफ़ा है। फिर उन्होंने कहा कि उनकी वाइफ को शुगर है, शुगर के लिए क्या करें। तो देखें, शुगर के लिए सूरह यूनुस की आयत नंबर, सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 80 है। ये जब भी पानी पिएँ तो चार मरतबा पढ़ के उस पर दम करें, या आयत तैयबा आयत नंबर 80 को, और पानी वो पिएँ। और बाज़ बुज़ुर्ग तो फरमाते हैं सुबह और शाम इसको दम करके पी लिया जाए, और मेरा मशवरा कि बेहतर है कि जब भी पानी पीना हो तो ये आयत तैयबा याद कर लें तो इंशाल्लाह तबारक व तआला इसका बहुत फ़ायदा होगा। रब अदखिल मदखल सकते हैं आखिर मखरज सकिन, पूरे आयत तैयबा तो ये शुगर को बहुत फ़ायदा देती है। फिर एक साहब ने कहा कि मेरी बच्ची की उम्र 11 साल है, रोना शुरू कर देती है, झगड़ती है। तो देखिए, बच्चों के अखलाक को दुरुस्त करना हो तो या खालिकु बेहतरीन इस्म मुबारक है। अगर हज़ार दफ़ा पढ़ के पानी पर दम करके डेली उसको पिलाएंगे तो इंशाल्लाह बच्ची की रोने की आदत भी ख़त्म हो जाएगी और बच्ची के झगड़ने की आदत भी ख़त्म हो जाएगी। एक साहब ने कहा कि उनके जिस्म में तकलीफ़ होती है, समझ में नहीं आता कि क्या चीज़ से तकलीफ़ है, जिस्म में वो तकलीफ़ घूमती रहती है। तो देखें, नमाज में भी उनको तकलीफ़ होती है। तो वैसे नबी अलैहिस्सलाम की एक बड़ी अजीम दुआ है जो मैं अक्सर बयान करता रहता हूँ, तो वो है आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि तम्माति मिन ग़ज़बिही व इक़ाबिही व मिन शर्रि इबादिही व मिन हमज़ातिश्शयातीन अन यहदरून। तो इंशाअल्लाह तबारक तआला इस दुआ को जब पढ़ेंगे, अपने सीने पर हाथ रख के 7 दफ़ा पढ़ें या 4 दफ़ा पढ़ें और दम कर लें तो इंशाअल्लाह तबारक तआला फ़ौरी तौर पर इनको इफ़ाक़ा महसूस होगा। और वैसे अगर मज़ीद उसका मुस्तक़िल इलाज भी चाहते हैं, वैसे ये भी मुस्तक़िल इलाज है, लेकिन ये सूरह जिनका वजीफ़ा जो मैं अक्सर बयान करता हूँ, ईशा के बाद 7 दफ़ा पढ़ी जाए, पानी पर दम कर उसको पी लिया जाए और 21 दिन इसको कंटिन्यू रखा जाए, तो इंशाल्लाह उसकी बरकत से भी हर किस्म के असरात और शयातीन दूर हो जाते हैं। एक बहन ने क्वेश्चन किया था कि घर की में टेंशन पैदा हो जाए तो क्या किया जाए। तो देखिए, टेंशन किसी किस्म की भी हो तो उसके लिए नबी अलैहिस्सलाम की मुख्तलिफ दुआएँ हैं जो घर के ख़राब माहौल को भी अच्छा कर देती हैं और टेंशन को दूर कर देती हैं। एक तो ये कि अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला शरीक ला, अल्लाहु अल्लाहु रब्बी ला शरीक ला, इसकी कसरत करें। या ख़ुद नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत मुबारक के जब आप पे कोई मुश्किल वक्त आता था और कोई सख्त घड़ी हुआ करती थी, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करते थे या हय्यू या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीस,
یا حیو یا قیوم برحمتی کا استغیث، تو ان دو وظائف کو بھی اگر اپنی عادت بنا لیں تو انشاءاللہ تبارک و تعالی بڑی اللہ کی مدد آتی ہے. اور ایک تیسرا بہت آسان وظیفہ ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اگر اس کو بھی اپنی عادت بنا لیں تو اس کی برکت سے بھی تمام ٹینشنیں دور ہو جاتی ہے. ایک بہن نے کہا کہ میں بسکت میں ہوں، بہت پریشان ہوں اور فائنینشیل بہت پرابلم ہے، کچھ ملتا نہیں ہے، میاں بھی نہیں دیتے، الیکٹریشین ہے ان کے میاں. تو دیکھیں، ہر قسم کے فائنینشیل پرابلم کو دور کرنے کے لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث طیبہ میں ایک وظیفہ بتایا گیا. ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا مجھ سے روٹ گئی ہے، ناراض ہو گئی ہے، میرے گھر میں کچھ بھی نہیں ہے. تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انہیں تسبیح ملائکہ عطا فرمائی اور فرمایا کہ تم تسبیح ملائکہ پڑھو. تسبیح ملائکہ کیا ہے؟ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ. دوبارہ میں دہرا دیتا ہوں، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، استغفر اللہ. تو یہ جب فجر طلوع ہوتی ہے، یعنی جب روزہ بند ہوتا ہے، اس کے بعد اس ٹائم میں پڑھی جائے تو سب سے بہتر ہے. اور بعض بزرگ فرماتے ہیں کہ اسے فجر کی سنت و فرضوں کے درمیان میں پڑھا جائے. بہرحال ٹائم اس کا فجر کا ہے اور اس کو پڑھا جائے تو اللہ تعالیٰ بہت برکت عطا فرماتا ہے. جن صحابی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا تلقین فرمائی تھی، کچھ عرصے کے بعد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب تو میرے گھر میں اتنی دنیا آ گئی ہے کہ میرے گھر میں رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی اس پریشانی کو دور فرمائے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ میں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء الحسنیٰ میں بڑی عظیم برکتیں ہیں، بڑے عظیم کرامتیں ہیں. اگر ہمیں صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے کی ضرورت ہے، رجوع کرنے میں ہم دیر کرتے ہیں، ورنہ وہ تو خود فرماتا ہے کہ ہم تو مائل بقرہ میں کوئی سائل ہی نہیں. اس کی شان تو یہ ہے کہ اپنے بندوں پر اتنا کرم فرماتا ہے کہ ہر رات جب تہجد کا وقت ہوتا ہے، آخری پہر ہوتا ہے رات کا، حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ جل شانہ آسمان دنیا پہ تجلی فرماتا ہے اور فرماتا ہے کوئی مانگنے والا جس کو میں عطا کر دوں، ہے کوئی پناہ طلب کرنے والا کہ میں اس کو پناہ دے دوں، ہے کوئی سائل کہ میں اس کے سوال کو پورا کر دوں. تو ہمیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلے سے، اللہ کے پیاروں کے وسیلے سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں صرف رجوع کرنے کی ضرورت ہے. تو اس کی بارگاہ میں اگر رجوع کر لیا جائے تو اگر نصیب میں ہے تو فوری طور پہ وہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے، ورنہ اللہ جل شانہ دل کو سکون عطا فرما دیتا ہے، انسان کی بے چینی اور قلق دور ہو جاتا ہے. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اگلی مرتبہ پھر ہم آپ کے سامنے حاضر ہوں گے اسی پیر کے دن رات 9 بجے ARYQTV پہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام.